کار کے در پہ جنت میں کہیں اور سے، کیونکہ تیرے آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں۔ سچ بتا اے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں، جب کہیں سے نہیں ملتی سکون کی دولت تو یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں۔ سوزخ سے جس میں دودھ شب جائے کے من گودم اور رقیبہ گوش بل آواز کے در ناز من درساں، سخن گفتن چ مشکل دودھ شب جائے کے من گودم اور خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو آقا بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے، ہم جیسے کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ اور آخری شعر ہے کہ مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں، ہاتھ نیچے نہ رہے، مانگنے کا شعور دیتے ہیں، جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں، ہم نیازی کسی سے کیوں مانگے، ہم کو تو سب کچھ حضور دیتے ہیں۔ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہ ہم کو تو سب کچھ، ہمیں جو کچھ ملتا ہے الحمدللہ، ہماری نعمتوں کا کنیکشن مدینہ پاک سے جڑا ہوا۔ ہنگامہ معاشر میں کہاں حبس کا حدشہ، کیسو شاہ کونین کے لہرائے ہوئے ہیں، ورنا چھیڑ مجھ کو اے لذت کشش دنیا، وہ میرے دل کو یاد آئے ہوئے ہیں، شاہان جہاں کس لیے شرمائے ہوئے ہیں، کیا بزم میں طیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں۔ یہ محفل ایک والدہ کے سال سوار کے لیے ہے، اللہ کریم قاری محمد مقبول صاحب کی والدہ کے مقامات درجات لطف فرمائے، اور رسول محمد رفیق صاحب کی قبر کو بنائے۔ اور یہ سوچ کے بیٹھے رہو سرکار کے در پہ جنت میں کہیں اور سے رستہ نہیں جاتا، یہ سوچ کے بیٹھے رہو سرکار کے در پہ جنت میں کہیں اور سے، کیونکہ تیرے آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں۔ سچ بتا اے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں، جب کہیں سے نہیں ملتی سکون کی دولت تو یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں۔ حافظ عبدالستار نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، آقا ہمارے چاکی ہے اور تم نے نکالی ہے، ساتھی ساتھی کہہ کے پکارو، ساتھی ہو تو جواب آئے، پھر چجلا کر سر دے پٹکو، چندر مودا والی ہے، چندر مودا ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، آپ جیسے ویسی عطا عاشق رسول اور عیدگاہ شریف کا غلام، تیری موت پر رشک کرتا ہے، امر کر دیا خود کو عیدگاہ شریف کی محبت پر، امر کر دیا خود کو عیدگاہ شریف کی محبت پر، افتخار قائد شہید تجھ کو میرا سلام ہے، افتخار قائد شہید تجھ کو میرا سلام۔ سوچ کے بیٹھے رہو سرکار کے در پہ جنت میں کہیں اور سے رستہ نہیں جاتا، یہ سوچ کے بیٹھے رہو سرکار کے در پہ جنت میں کہیں اور سے، کیونکہ تیرے آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں۔ سچ بتا اے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں،
جب کہیں سے نہیں ملتی سکون کی دولت تو یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں، یا رسول اللہ آپ کے دیوانے آپ کی محفل کو سجا لیتے ہیں۔